putre ke bhair da phiraye muslim di jodi da apna mukaddar chudawana la koi na ghode te chadaye wale cha hath paya hai adil qatl na kar aj eid dihada hai are saath lahan de sadiyan phailan da intezar mukan de چاچے کی تھی ہے اگر میں وضاحت چکرا کوئی بندہ مر ویسی آدھے آپ تک گھوڑے تے چڑھیا ہے بچے نال چڑھا ہے اس نئی اس والے چا ہاتھ پایا ہے او جوانو پیر زمین منگ دی رہی ہے سارے سر تے ماتم دا پرسا ماں بھینا سیدہ دیا آدل کمیلا سالو قتل لکار سالو بازار چلائے چال ان بندے اپنے جنازیاں تے بائی کھڑیاں کر کے رو دل آ میرا بار و مولا آج اللہ دارا نو قرآن دا دے بھینا دے نصیب ہو میں نو کرا بھائی اصل کربلا جیسی روحانیت آدل بچے دالے سانو گھوڑے تے چڑھا لائے مدینے لائے جو لماما حنفیہ بڑا امیر آدل منظور آدل وقت نماز پڑھا لے جڑیاں روایت ذاکر چھپاوے نے نماز پڑھی اس دعا منگی نے میرا اللہ عدل کرے نماز ختم کر کے دعا مکی نہیں آتے جلدی کرو چولے لہاؤ وٹے لہایا ہے نکہ وٹے تو دے دائے آتے ہارے سنوا کانڈ ولاوے اے دے دائے میرا حالان دائے پیرانو آتے پاڑ اللہ للہ اگر جذبات تے کنٹرول کر کے شہادت سنو حسن بھائی علماء دے سر تے قرآن رکھائے کیمرے چ مجلس محفوظ ہے اگر آنکھن رضوان غلط پڑا ہے میرا قتل تو دیتے معاف اگر میں صحیح پڑا وقت امام زمانہ نو پرچامنی دے میں شریعت رکھیں دیئے حیوان دے سامنے حیوان زبا نہ کرو چھوٹا دہداری آئے این وٹے دا سر جدا کی دا ہے اے سر رکھن گیا ہے چھوٹے لاس روحانا لائے آدھے کلا نہ چھوڑ میں دی مائی تو ہے انہا برداشت کوئی نہیں کرنا او جوانو ماتمیو جڑے عزادار اولاد رکھ دےو اے حرامی جوان آئی پانچ سال دا نحیف سیاد ابراہیم سر نال کوئی نہیں راویہ دے بھرا نوہانا لائی بیٹھا ہے سر رکھ کے واپس آیا ہے اے ہاتھ چھڑے دا ہے بھرا نو نہیں چھڑے دا دا شہید ہے جڑے پسے گردن زیبے ہوئے ایک حسین دعا ابراہیم جیوے جو بھرات ستا ہویا حرامی تلوار ماری ہے کتیاں یا رکھا جوائنا اللہ تمال کرے آیا ہاوے اممہ سادے سامنے پہ ماتم دا پرسا دے ہو زندگی دا کوئی پتہ نہیں ہے ایلاش دریائے ستھی ہے
ਹਸਨ ਦੇ ਬੱਚੇ ਦਾ ਮਾਤਮ ਦਲੀਲ ਮਾਂ ਆ ਗਈ ਹੈ ਇਸ ਲਾਸ਼ੇ ਦਰਿਆਏ ਸੱਤੇ ਮੁਸੈਬ ਸ਼ਹਿਰ ਆ ਜਵਾਨੋ ਪਹਿਲੇ ਸ਼ਹਿਰ ਲਈ ਇੱਕ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਆ ਦੇ ਦਾ ਨਾਮ ਮੁਸੈਬ ਆਈ ਸਾਈ ਜਾਫਰ ਦਮਾਨ ਲਿਖਾ ਹੈ ਇਹ ਲਾਸ਼ਾਂ ਸੱਦੀਆਂ ਪਾਣੀ ਜਨੂਬ ਦਲੁੜਦਾ ਹੈ ਲਾਸ਼ਾਂ ਸ਼ਿਮਾਲ ਦਲੁੜੀਆਂ ਹੈ ਇੱਕ ਜ਼ਿਮੀਦਾਰ ਆਦੇ ਮੈਂ ਪਾਣੀ ਲਈ ਖੜਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਦਿੱਤਾ ਦਰਿਆ ਚ ਦੋ ਲਾਸ਼ੇ ਕਿਨਾਰੇ ਤੇ ਇੱਕ ਮਜ਼ਦੂਰ ਜਿਹਦਾ ਹੱਥ ਜ਼ਖਮੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਖੁੱਲੇ ਹੋਏ ਵਾਲ ਆਦੀ ਦਫਨ ਕਰ ਛੋੜਾ